ریاست مدینہ میں مدینہ مسجد گرا رہے ہیں، یہ حکومت تو آپ کی ہے نا، آپ اس حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں؟ جو مسجد گراتی ہے وہ میری حکومت نہیں ہے. اچھا، اس حوالے سے خان صاحب نے تو کوئی ابھی تک وہ نہیں کیا، آپ آئے خان صاحب کو شرم نہیں آئی کہ مسجد کے حوالے سے کوئی بات کریں؟ اچھا، صحیح. آپ کے پاس جو کیمرہ ہے نا، سوشل میڈیا کے جتنے کیمرے ہوتے ہیں ان سب کے تین کیمرے ہوتے ہیں یا دو ہوتے ہیں؟ ایک کیمرہ ہوتا ہے. کس کا؟ کس کا؟ الیکٹرانک. ایک کیمرہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ دجال کی ایک آگ ہوتی ہے. یہی آپ سے سننا چاہ رہے تھے، وہ دجال ہے. یہ آپ کے پاس کم از کم پھر بھی دو آنکھوں یا دو تین آنکھ والے کیمرے، سمجھ لیں کہ دو آدمی سے ایک ہی آنکھ نکل گئی، دو رہ گئے. لیکن وہ تو ایک ہی آنکھ ہے. ابھی آپ کل فرنس کانفرنس کے لیے اعلان کر رہے ہیں 3 بجے کے لیے، کل 3 بجے، تو یہ کیا الیکٹرانک میڈیا کے لیے کیا آپ؟ میں سب کو دعوت دوں گا، کل تو خیر آئیں گے، ان کا باپ بھی آئے گا، لیکن چلائیں گے، میں ساتھ آؤں گا، آئیں گے، چائے پیئیں گے، چپس کھائیں گے، جو آپ رکھیں گے کھا پی کے چلے جائیں گے، چلائیں گے.